Sardad nadad dar deste yaze haqqa ke mena la ila suhsan Shas Hussain Sajjo choke jo ajab dekha rash sajja عجب دیکھا خاک پر بیٹھی ہے سیدا آنیا کھولے ہوئے بار خاک پر بیٹھی ہے سیدا آنیا کھولے ہوئے بار کوئی شیو لالی اکبر کا لیے جاتا سجا جو سلام جا گیا با سمارے سلام جا گیا با سمارے علی روتے تھے دریا کے کنارے علی روتے تھے دریا کے کنارے چچا کے لاش پہ بو چچا کے لاش پہ بولے سکینہ دلا دو شبر سے گوہر ہمارے دلا دو شبر سے گوہر ہمارے سلام جا گیا با سمارے علی روتے تھے دریا کے کنارے جہاں سب اشکیاں اور
کشبیل جہاں سباش کیار یہ کشبیل کوئی نیزہ کوئی تلوار مارے کوئی نیزہ کوئی تلوار مارے سلام جا السلام علیکم ورحمۃ اللہ چونکہ ہمارے مہدی بھائی کے والدہ مرحومہ کی مجلس ہے اس لیے ایک نیا سلام جو بھی گزشتہ مہینے میں وہاں پٹنہ میں مصرعے پر ہوا تھا سیدہ خاتون جنت کی شان میں چلو قرآن سے پوچھیں وقار فاطمہ زہرا تو اسی مناسبت سے سلام عرض ہے ایک بار صلوات بر محمد والے حیوں حمد و ثنائے رب شعار فاطمہ زہرا حیوں حمد و ثنائے رب شعار فاطمہ زہرا ہے روشن ذکر سے لیل و نہار فاطمہ زہرا ہے روشن ذکر سے لیل و نہار فاطمہ زہرا ادھر لب پر نبی کے مدحت خاتون جنت ہے ادھر لب پر نبی کے مدحت خاتون جنت ہے ادھر ہے نعت تسکین و قرار فاطمہ زہرا ادھر ہے نعت تسکین و قرار فاطمہ زہرا اور انہی کے زیر چادر ہیں نبی حسنین و حیدر بھی انہی کے زیر چادر ہیں نبی حسنین و حیدر بھی یہ ہوں گے پنجتن جب ہو شمارے فاطمہ زہرا یہ ہوں گے پنجتن جب ہو شمارے فاطمہ زہرا اور نبوت بھی انہی کے گھر میں رکھ دی اور امامت بھی نبوت بھی
انہی کے گھر میں رکھ دی اور امامت بھی ہے ذات حق کو کتنا اعتبار فاطمہ زہرا، ہے ذات حق کو کتنا اعتبار فاطمہ زہرا، اور جب اجڑا ان کا گلشن تب بسی ہے دین کی بستی، جب اجڑا ان کا گلشن تب بسی ہے دین کی بستی، گلستان نبی میں ہے بہار فاطمہ زہرا، گلستان نبی میں ہے بہار فاطمہ زہرا، اور نبی کے منتظر رہتے تھے اصحاب نبی، لیکن نبی کے منتظر رہتے تھے اصحاب نبی، لیکن نبی کو رہتا تھا خود انتظار فاطمہ زہرا، نبی کو رہتا تھا خود انتظار فاطمہ زہرا، ہے سردار نساء العالمی خاتون جنت بھی، ہے سردار نساء العالمی خاتون جنت بھی، زہ فضل و شرف عز و وقار فاطمہ زہرا، زہ فضل و شرف عز و وقار فاطمہ زہرا، اور قدم کے دھول کو ان کے پدر کے کہکشا کہیے، قدم کے دھول کو ان کے پدر کے کہکشا کہیے، جو تارے ہیں بلند آواز صلوات پر محمد، قدم کے دھول کو ان کے پدر کے کہکشا کہیے، جو تارے ہیں وہ ہے گرد و غبار فاطمہ زہرا، اور فضیلت ختم ہے بس ثانیے زہرا پہ زہرا کی، فضیلت ختم ہے بس ثانیے زہرا پہ زہرا کی، نہیں پھر ذات کوئی ورثہ دار فاطمہ زہرا، نہیں پھر ذات کوئی ورثہ دار فاطمہ زہرا، اور بتاتے ہیں یہ سودانے مجھے تسبیح زہرا کے، بتاتے ہیں یہ سودانے مجھے تسبیح زہرا کے، کہ ہے 100% کامل عیار فاطمہ زہرا، بتاتے ہیں یہ سودانے مجھے تسبیح زہرا کے، کہ ہے 100% کامل عیار فاطمہ زہرا، ہمارے نوجوان ہیں ویلویشن ویلویشن عیار، کیا ہے گھر میں بھی قائم نظام عدل بی بی نے، کیا ہے گھر میں بھی قائم، رکھا ہے گھر میں بھی قائم نظام عدل بی بی نے، ہے فضا بس شریک نصف کار فاطمہ زہرا، ہے فضا بس شریک نصف کار فاطمہ زہرا، اور اجی تزمین دیکھیے، اجی جبریل تو دربان در ہیں ان سے کیا پوچھیں، اجی جبریل تو دربان در ہیں ان سے کیا پوچھیں، چلو قرآن سے پوچھے وقار فاطمہ زہرا، اجی جبریل تو دربان در ہیں ان سے کیا پوچھے، اجی جبریل تو دربان در ہیں ان سے کیا پوچھے، چلو قرآن سے پوچھے وقار فاطمہ زہرا، ہوئے دستے پاک ادھر مصروف چکی کی مشقت میں، ادھر لب پر ہے ذکر حق شعار فاطمہ زہرا، یہ بالکل سرکار نیا خیال ہے جو کچھ محدود مطالعہ اس ناچیز کا ہے، کہ بیت حضور نے فرمایا کہ حرم شریف کی نماز یا کوئی نیک عمل کا ثواب 100,000 ہے، اور ہماری مسجد کا 50,000 ہے، مسجد نبوی کا یہاں کا 50,000 ہے اور حرم شریف کا 100,000 ہے، یہ حدیث متواتر ہے، بہرحال سنیے، ہم نے ایک بات کہی ہے، نیا خیال بیوی کے عطا ہے، کہ ادھر لب پر ہے ذکر حق شعار فاطمہ زہرا، نہیں یوں ہی زیادہ ہے ثواب مسجد نبوی، نہیں یوں ہی زیادہ ہے ثواب مسجد نبوی، سبب یہ ہے شامل اس میں دار فاطمہ زہرا، سبب یہ ہے شامل اس میں دار فاطمہ زہرا، سبب یہ ہے شامل اس میں دار فاطمہ زہرا، اور مٹانے آئے جو مصداق کوثر مٹ گئے خود ہی، مٹانے آئے جو مصداق کوثر مٹ گئے خود ہی، مگر قائم ہے نسل پائیدار فاطمہ زہرا، مگر قائم ہے نسل پائیدار فاطمہ زہرا، اور زمین کربلا رشک بہارے باغ جنت ہے، مہکتا ہے جہاں میں لالہ زار فاطمہ زہرا، اور بہت تھے کربلا میں سیدہ کی آل کے دشمن، نہ تھا لیکن کوئی بھی غم گسارے فاطمہ زہرا، اور بھرا ہے رنگ سبز و سرخ اس میں دست قدرت نے، بھرا ہے رنگ سبز و سرخ اس میں
دست قدرت نے کہ مٹ سکتا نہیں نقش و نگار فاطمہ زہرا, کہ مٹ سکتا نہیں نقش و نگار فاطمہ زہرا. اور یہاں سے کچھ شعر ہیں کہ سلام اے سید مظلوم زیب دوش پیغمبر, سلام اے سید مظلوم زیب دوش پیغمبر, سلام اے جان حیدر اے قرار فاطمہ زہرا, سلام اے جان حیدر اے قرار فاطمہ زہرا. بہارے لال و گل اس کی ساری خوشبوئیں آپ کے تربت اقدس پہ قربان ہیں, اور مہ و انجم ستارے اور چاند آپ کے مزار اقدس پر سر جھکائے ہوئے ہیں. بہار نو گلو لالا ببوئے تربتش قرباں, بہار نو گلو لالا ببوئے تربتش قرباں, مہو انجم خمیدہ بر مزار فاطمہ زہرا, مہو انجم خمیدہ بر مزار فاطمہ زہرا. جو شخص اس راستے پہ چلے گا سیدہ کے وہ جنت بلا شک پہنچ جائے گا, کیونکہ حضور کا راستہ اور ان کا راستہ ایک ہی ہے. کسے کو میر ود آمی رسد لاریب در جنت, یکے راہ نبی وہ رہ گزارے فاطمہ زہرا, یکے راہ نبی وہ رہ گزارے فاطمہ زہرا. اپنے دونوں بیٹوں کو رضامندی سے دین کے لیے دے دیا, کتنا قول و قرار آپ کا محکم و مضبوط تھا. ب پیغمبر پئے دی داد پسرانے معظم را, ب پیغمبر پئے دی داد پسرانے معظم را, چے محکم بود آ قول و قرار فاطمہ زہرا. میرا سلام پہلے پہنچا دے اے صبا حضور کے دربار میں, اس کے بعد ہمارا دل کے ہمارے اشکوں کو غم کے آنسوؤں کو حضرت سیدہ کے مزار پر جو ہے وہ چھڑک دے. ب پیغمبر رسا اول سلام من, صبا پیش نبی بادش فشا اشک دل من بر مزار فاطمہ زہرا. یہ شعر پڑھنے کے لیے میں نے پڑھا, وہاں علماء زیادہ تھے اس لیے ہو گیا تو کہہ لیا. وہ وقت قریب آ رہا ہے انشاءاللہ کہ ہم سنی اور شیعہ سیدہ کے تربت اقدس پہ جیسے سلاطین عثمانی کے زمانے میں تھا ہم مزار بنائیں گے انشاءاللہ. قریب آ وقت می آیت کی ماں سنی و ہم شیعہ, قریب آ وقت می آیت کہ ماں سنی و ہم شیعہ, کنیم ایک روز تعمیر مزار فاطمہ زہرا. قریب آ وقت می آیت کہ ماں سنی و ہم شیعہ, قریب آ وقت می آیت کہ ماں سنی و ہم شیعہ, کنیم ایک روز تعمیر مزار فاطمہ زہرا. اور کبھی ان کے در اقدس تک پہنچ جائے تو اپنے اس جبی کو وہاں جو ہے رگڑے, یہ مجیب جو آپ سے امیدوار ہے. رسد گاہے کنت بر آستانش ناسیا سائی, رسد گاہے کنت بر آستانش ناسیا سائی, مجیب بے نوا امیدوار فاطمہ زہرا. اور بتاتے ہیں یہ سودانے مجھے تسبیح زہرا کے, کہ ہے سو فیصدی کامل عیار فاطمہ زہرا. اور قریب آ وقت می آیت کہ ماں سنی و ہم شیعہ, کنیم ایک روز تعمیر مزار فاطمہ زہرا.